पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईद उर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईद उर रहमान सिद्दीकी। आज हम गुफ्तगू करेंगे मकबूजा कश्मीर में होने वाली इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पे, वहाँ जो काले कवानीन हैं जिसके तहत लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, और जो कुछ जम्मू में इस वक्त हो रहा है, जम्मू के जो हालात हैं और उस रीजन में जो भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले हो रहे हैं और तहरीक काफ़ी ज़्यादा जान पकड़ रही है जम्मू के इलाके में, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हम कोशिश करेंगे कश्मीर अमेरिकन कौंसिल के सरबराह डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाही हमारे साथ आएँ और हम वो ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है कश्मीर में इस वक्त उस पर वो हमारे साथ बातचीत करें। तो इंशाल्लाह जो ही हमारा रब्ता वाशिंगटन में उनसे हुआ तो हम उनसे भी उनकी गुफ्तगू भी आपको सुनवाएंगे। लेकिन उससे पहले हम चलते हैं कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की एक स्टेटमेंट आई है, उस पर हम जो है ना वो बात कर लें। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कश्मीर में की खुद इरादत, इज़हार राय और पुरअमन सियासी सरगर्मियों की आज़ादी समेत तमाम बुनियादी इंसानी हकूक़ से महरूम करने पर भारत की मज़म्मत की है। श्रीनगर से जारी बयान में तर्जमान कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस अब्दुल मनास ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की जो इस वक्त भारत में हुकूमत है वो कश्मीरियों की आज़ादी की आवाज़ को खामोश करने के लिए फौजी ताकत के साथ साथ काले कवानीन का भी बेदरीक इस्तेमाल कर रही है। तर्जमान ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी हुकूमत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर और में हिंदू बस्तियां तामीर जो है ना वो तेज़ी के साथ कर रहे हैं और भारतीय फौजियों को भी ज़मीनें लाट हो रही हैं। तो इस पे हमने बड़ी तफसील के साथ बात की थी कुछ अर्सा पहले अपने प्रोग्रामात के अंदर कि कश्मीर के अंदर जो है ना जो लोग मकबूजा कश्मीर से हिजरत करके आज़ाद कश्मीर आए हैं उनकी ज़मीनें जो हैं वो अब भारतीय हुकूमत अपने कब्ज़े में जो है ना ले रही है और पुलिस वहाँ पे बोर्ड आवेज़ा जो है ना वो कर रही है कि ये ज़मीनें हुकूमत ने अपनी तहवील में जो है ना वो ले ली हैं, जिसमें कीमती बागात भी शामिल हैं, प्रॉपर्टी भी शामिल है और इस तरह की जो है ना ज़रूरी ज़मीनें भी शामिल हैं, जो उन तकरीबन सभी लोगों की आस्ता आस्ता जब्त की जा रही हैं जो भारतीय मुजालिम से तंग आकर आज़ाद कश्मीर या पाकिस्तान हिजरत इख्तियार करने पे मजबूर हुए थे। और अब जो खबर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की आई है मकबूजा कश्मीर से श्रीनगर से जो आज बयान जारी किया है एडवोकेट अब्दुल मनास ने, उन्होंने भी यही बात कही है कि वो ज़मीनें कब्जा करके हिंदुओं को भारत से ला के, स्पेशली हिंदुओं को, भारत में मुसलमान भी आबाद हैं, बाकी मज़ाहिब भी आबाद हैं, लेकिन हिंदुओं को वो जगह दी जा रही हैं। और कुछ भारतीय फ़ौजी हैं जो रिटायर भारतीय फ़ौजी और हाजिर सर्विस भारतीय फ़ौजी, उनको भी ज़मीनें अलाट होना शुरू हो गई हैं कश्मीर में। और श्रीनगर, कुपवाड़ा, बडगाम, अनंतनाग, इस्लामाबाद, शोपियाँ और इसी तरह राजौरी और फिर सुरनकोट और फिर जम्मू के इलाकों में जो है ना कुछ ज़मीनें फ़ौजियों को अलाट हुई हैं जो भारतीय फ़ौज के साथ मुंसलिक हैं। मकसद सबको पता है कि कश्मीर में आबादी के तनासब को बदलना है और कश्मीर में मुसलमानों की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना है। लेकिन एक चाल होती है दुश्मन की और एक चाल होती है कुदरत की, और कुदरत अपनी चाल जो चल रही है कश्मीर के अंदर वो यकीनन कश्मीरियों की जो कुर्बानियाँ हैं, कश्मीरियों का जो खून है, कश्मीरियों की जो बेमिसाल जदोजहद है, उसका ही एक जो है ना वो समर है कि वहाँ पे जो कुछ हो रहा है कश्मीर के अंदर वो सारे का सारा वहाँ के लोगों की जो है ना मर्जी और मंशा के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है वहाँ कश्मीर के अंदर। लेकिन दुनिया में अब भी ये बात समझी जाती है कि कश्मीर एक तस्फिया तलब मामला है जिसका तस्फिया होना अभी बाकी है। तो भारत ने दबाने की कोशिश की, नरेंद्र मोदी ने आइनी स्टेटस बदलने की कोशिश की, लेकिन कश्मीर में सूरत हाल आपके सामने है कि वादी से जम्मू में अब जदोजहद आज़ादी बड़ी तक़वियत पकड़ चुकी है और वहाँ जो हुर्रियत पसंद कश्मीरी हैं बहुत ज़्यादा मुनज़्ज़म हो गए हैं और भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस जिस तरह से उनको निशाना बना रही है और जो लोग वहाँ पे शहीद हो रहे हैं उसकी तादाद भी अब वादी की निस्बत बढ़ती ही जा रही है। और ये वो इलाका होता था जम्मू के जिसको भारत हमेशा समझता था कि कुछ पुरस्कून इलाका है, यहाँ पे फोर्सेस पे शायद कम हमले होते हैं और वहाँ से
بھارت جس کو بغاوت کہتا ہے، ہم تو اس کو آزادی کہتے ہیں، تو بغاوت کی آوازیں بقول بھارت کے کہ کم اٹھتی ہیں جموں کے علاقے سے. لیکن وہی میں نے قدرت کی جو ہے نا بات کی کہ ایک سازش قدرت کی ہوتی ہے اور ایک تدبیر جو ہے نا دشمن کی ہوتی ہے، اور ایک تدبیر جو ہے نا وہ اللہ رب العالمین کی ہوتی ہے، اور اللہ رب العالمین کی تدبیر ہی یقیناً تمام تدابیر سے بھاری ہے. تو کشمیر میں جو حالات بنے ہوئے ہیں، کشمیر میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے، بظاہر بھارت دنیا کو تو یہ بتا رہا ہے کہ سب اچھا ہو چکا ہے، لیکن سب اچھا جو ہے نا نظر آ رہا ہے. مسلسل بھارتی میڈیا خود اعتراف کر رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے، اور جو وہاں پہ آزادی پسند تنظیموں کو جس طرح سے آپ نے دبایا، جس طرح سے ان کو آپ نے دیوار کے ساتھ جو ہے نا وہ لگایا، لیکن وہ دبنے کی بجائے اور خاموش ہونے کی بجائے وہ تحریک ایک نئی جہت اختیار جو ہے نا وہ کر گئی. تو یقیناً جدوجہد آزادی اپنے منطقی انجام تک پہنچے گی، اور یہ ہمارا ایمان ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر انشاءاللہ ضرور آزاد ہوگا، اور بھارت اس کو دبا نہیں سکے گا. بھارت خواہ کوئی بھی ہتھ کنڈے استعمال کر لے، بھارت جبر کا کوئی بھی راستہ اختیار کر لے، لیکن کشمیریوں کو دبانا جو ہے نا وہ بھارت کے بس کی بات نہیں ہے. اور یہ بھارت گزشتہ پونی صدی سے دیکھ چکا ہے. یہ آج کی نہیں جو ہے نا جدوجہد کوئی چند سالوں کی نہیں ہے، چند ہفتوں کی نہیں ہے، چند مہینوں کی نہیں ہے، بلکہ یہ پونی صدی پہ محیط جدوجہد آزادی ہے. اور اس پونی صدی پہ ظلم و جبر کا کون سا ہتھ کنڈا جو بھارت نے اختیار نہیں کیا. اور اتنا طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی اگر بھارت یہ سمجھ نہیں سکا کہ کشمیری کیا چاہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر جو ہے نا بھارت کے حکمرانوں کی عقل پہ ماتم ہی کیا جا سکتا ہے. کون سی ایسی چال ہے جو بھارتی خفیہ ایجنسیوں نے کشمیر کے اندر جو ہے نا وہ نہیں اختیار کی؟ کون سا ایسا مکارانہ یارانہ حربہ ہے جو مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارت نے اختیار نہیں کیا؟ لیکن تمام حربے اختیار کرنے کے باوجود وہاں ایک ہی آواز ہے، ایک ہی نعرہ ہے، آزادی آزادی اور بس آزادی. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہے نا مطالبہ ضرور پورا ہوگا، اور کشمیر انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آزاد ہوگا. تو ہم بات کر رہے تھے کشمیر کی تازہ ترین صورتحال پہ اور وہاں کے حالات و واقعات پہ، اور پھر یہ کہ جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے. میر وائز عمر فاروق نے بھی ایک بڑا زبردست پیغام دیا ہے. کل جماعتی حریت کا سینئر رہنما ہے، اور عوامی ایکشن کمیٹی جموں کشمیر کے سربراہ بھی ہیں، بہت بڑے عالم ہیں، عالم دین ہیں، جمعیت علماء ہند کے بھی وہ رہنما ہیں کشمیر کے اندر، بلکہ ان کے نمائندے ہیں. اور ایک بڑا اثر و رسوخ ہے دینی حلقوں میں، سیاسی حلقوں میں، سماجی حلقوں میں، کشمیری حلقوں میں میر وائز کے پورے خاندان کا. تو انہوں نے ایک بڑی زبردست بات کی کہ محرم الحرام میں بھی جو جس طرح سے پابندیاں عائد جو ہے نا وہ کی ہوئی تھی بھارت نے، اور جس طرح سے لوگوں کو دبایا گیا تھا، جو حالات وہاں پہ پیدا ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ کچھ سازشیں ایسی بھی تھی کہ مسلم اور شیعہ اور سنی جو ہے نا وہ تفریق پیدا جو ہے نا وہ کی جائے. لیکن الحمدللہ دیکھا عاشورہ میں جو کچھ ہوا کشمیر کے اندر، اہل سنت جو تھے لوگ، انہوں نے کیسے اہل تشیع کو وہاں پہ پروٹیکٹ کیا، ان کو ساتھ دیا، اور ان کو پانی پلایا. اور ساتھ ساتھ یہ کہ جب فورسز نے جو ہے نا 10 محرم کے جلوسوں پہ پابندی عائد کی، تو اہل سنت نے بھی اس پہ احتجاج کیا. خود میر وائز عمر فاروق نے اس پہ احتجاج کیا، اور جامع مسجد سری نگر جو کہ بند ہے، لیکن وہاں سے ایک پریس ریلیز بھی جاری ہوا، یہ سارا جو بھارت نے وہاں پہ کھیل جو ہے نا وہ رچایا ہوا تھا. تو یہ سارے حالات و واقعات ہیں جو کشمیر کے اندر ہیں. اور میر وائز نے جو جس طرح سے ایکسپوز کیا ہے کہ وہ اب شیعہ سنی میں کو تفریق ڈالنے کی کوشش بھارت نے کی، لیکن الحمدللہ وہ ناکام ہوئی. اور بھارت چاہتا ہے، کوئی فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے اندر جس میں اہل تشیع کے حوالے سے نازیبا باتیں ہیں اور اس طرح کی منافرت والی ہیں، اور ظاہر یہ کیا جاتا ہے کہ یہ کشمیر کے ہیں لوگ. تو وہ بھی میر وائز نے اس کا ذکر کیا. اور پھر خود جو ایڈوکیٹ ہیں عبدالرشید منہاس، انہوں نے بھی ذکر کیا 2 دن پہلے، ان کی بھی ایک پریس ریلیز آئی تھی، اور انہوں نے بھی کہا کہ یہ فرقہ وارانہ جو ہے نا وہ چیزیں پیدا کرنے کی بھی بھارتی خفیہ ایجنسی نے کوشش کی، لیکن ناکام ہوئے ہمیشہ کی طرح. جو چال آپ نے چلنے کی کوشش کی کشمیر میں، کشمیر کے خلاف، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ناکام کیا، نامراد کیا. کیونکہ کشمیری کی جدوجہد سخت جو ہے نا وہ کوئی عام جدوجہد نہیں ہے. کشمیریوں کی جدوجہد بڑی جو ہے نا خاص جدوجہد ہے، جس میں بہت سارے شہداء کا خون شامل ہے.
تو انشاءاللہ یہ جدوجہد ضرور رنگ لے کے آئے گی. کشمیر نے آزاد ہونا ہے اور کشمیر آزاد ہوگا اور کشمیری اپنی تقدیر انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ وابستہ کریں گے. سونا FM 89.4 پہ ہمارے نشست کا سلسلہ جاری ہے. تو سوشل میڈیا پہ ہمارا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے, ہم آپ سے اجازت چاہیں گے سوشل میڈیا سے. ریڈیو پہ ہمیں سنتے رہیے گا, سونا FM 89.4 ٹیون کیجیے گا. ہماری ایپ بھی آ گئی ہے, ایپ بھی اپنے موبائل میں اینڈرائڈ جو فون ہے اس میں آپ انسٹال کریں, اس میں بھی آپ نشریات ہماری سن سکتے ہیں. اگر انٹرنیٹ آپ کے پاس اویلیبل ہے تو آپ انٹرنیٹ کے بغیر بھی ہماری ریڈیو کی نشریات اپنے موبائل فون پہ, کسی بھی قسم کا موبائل فون ہے آپ اس پہ سن سکتے ہیں 89.4 پہ. تو ضرور فیڈ بیک ہمیں دیں, حوصلہ افزائی کریں, اور اگر کوئی تنقید ہے اور کوئی مثبت تجاویز ہیں وہ بھی ہمیں دیں. ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ آپ کے پیغامات مسلسل آتے رہتے ہیں اور آپ کے مشوروں سے, آپ کی رہنمائی سے ہم اپنے پروگرام بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو سوشل میڈیا سے اجازت, اور ریڈیو پہ ہم آپ سے گفتگو کرتے رہیں گے.